पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। ओगरा ने रोजाना की बुनियाद पर पहला नोटिफिकेशन जारी कर दिया। 21 जुलाई के लिए पेट्रोल 35 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत 315 रुपए 80 पैसे मुकर्रर। डीजल 5 रुपए 71 पैसे महंगा, कीमत 360 रुपए 6 पैसे फी लीटर कर दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रोजाना ओगरा की वेबसाइट पर जारी होंगी। हुकूमत ने ओगरा को पॉलिसी गाइडलाइंस जारी कर दी। सीज फायर के खात्मे के बाद अमेरिका को ईरान से जंग भारी पड़ी। 2 हफ्ते के दौरान 100 अमेरिकी फौजी जख्मी हो चुके। पेंटागन ने तस्दीक कर दी। तर्जुमान शान पार्लेन ने कहा कि 7 जुलाई से अब तक 100 एहलकारों को मुख्तलिफ नौइयत के जख्म आए। 96 फौजी वापस ड्यूटी पर जा चुके हैं। ईरान पर अमरीकी हमलों की मुसलसल 10वीं रात। अंधेरा चाहते ही अमरीकी फौज ने ईरान में मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाना शुरू कर दिया। जजीरा कशम, शराज, इस्फहान, चाबहार, जनूबी शहर सिरक में धमाके। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने हमलों की तस्दीक कर दी। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि आबना हुर्मुज़ से तिजारती जहाज़ों की आमदरफ्त जारी है। 1 मई से अब तक तकरीबन 100 तिजारती जहाज़ों और 450 मिलियन बैरल खाम तेल की महफूज नकलो हमल से मुआवनत की गई। ईरान के कुवैत और बहरीन में भी हमले। ईरान का कुवैत में अमरीकी फौजी असासों पर हमला करके तबाह करने का दावा। पासदान इनकलाब का कहना है कि अली अल सालेम एयरबेस पर MQ-9 ड्रोन हैंगर्स को निशाना बनाया गया, जिसमें कई बगैर पायलट के तैयारे तबाह या शदीद मुतासिर हुए। अमरीकी फौज के एक तवील फासला मार करने वाले रेडार के मरकज को निशाना बनाया। अमरीकी टेलीकम्युनिकेशन सेंटर, सैटेलाइट रिसीविंग सिस्टम्स और मिसाइल दिफाई रेडार पर हमला किया। पासदान इनकलाब का बहरीन में भी अमरीकी फ़ज़ाई दिफाई सिस्टम पर हमले का दावा। मुहारिक में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम और रेडार तबाह कर दिया। बहरीन के इलाके अल रफ़ाह में अमरीकी पैट्रियट फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम को मिसाइल और ड्रोन हमले में तबाह कर दिया। आबना हुर्मुज़ में 2 ऑयल टैंकर्स में धमाके के बाद आग भड़क उठी। ईरानी पासदान इनकलाब के मुताबिक हुर्मुज़ के जनूबी रास्ते से गुजरने की कोशिश पर ऑयल टैंकर्स में धमाके हुए। इमदादी टीमों ने जहाज़ों के अमले को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। शिपिंग कंपनीज को खबरदार करते हुए कहा कि वो अमरीकी फौज की मुबैशिना गुमराह कुन मालूमात पर एतमाद न करें और ख़तरनाक करार दिए गए समुद्री रास्तों से गुरेज करें। पासदान इनकलाब ने मौक़िफ़ दोहराया कि जब तक खिते में अमरीकी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी, आबना हुर्मुज़ बंद रहेगी और खिते में तेल, गैस या कीमियाई खाद की एक भी खेप बरामद नहीं होने दी जाएगी। मुज़ाकरातकारों ने ईरान और अमेरिका के दरमियान 10 रोज़ा जंगबंदी की तजवीज़ दे दी। रॉयटर्स के मुताबिक एक सीनियर ईरानी ओहदेदार का कहना है कि जंगबंदी तजावीज़ का मकसद अबूरी माहिदे को दोबारा बहाल करने की कोशिश है। ईरानी दफ्तर खारजा के मुताबिक इस्माइल बकाई की जानिब से बातचीत की तस्दीक। कहा, बाज़ सालिसों के जरिए हम तक तजावीज़ पहुँचाई गई, उनके जरिए अमेरिका के साथ सिफारती राब्ते जारी हैं। अर्ना के मुताबिक इस्माइल बकाई ने मुसल्लह अफवाज की जवाबी कार्रवाई के साथ साथ सिफारती कोशिशें भी जारी की हैं। ईरानी चीफ मुज़ाकरातकार बाकिर कालिबाफ कहते हैं कि अमेरिका एक तरफ जंग रोकने की बात करता है, दूसरी तरफ जंगी सामान ला रहा है। हम अमेरिकी चालों को समझने और बेनकाब करने में महारत हासिल कर चुके हैं। ईरान के वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी आला सतह के वफ्द के साथ इस्लामाबाद में मौजूद वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आला दीगर हुकाम के हमरा मुलाकातें करेंगे। मोहसिन नकवी ने कहा कि उम्मीद है सिकंदर मोमनी अच्छी खबर लेकर आए हैं। ईरानी वज़ीर दाखिला का दौरा मुफीद रहेगा। ईरान की जानिब से मुज़ाकरात की ख्वाहिश के इशारे मौसूल हो रहे हैं। अमेरिका हमेशा से हकीकी और नतीजा खेज सिफारतकारी का ख्वाहिशमंद रहा है। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ईरान संजीदगी का मुजाहिरा करे तो अमेरिका सिफारती हल के लिए तैयार है। सिफारती कोशिशें नाकाम हुई तो सूरत हाल तेहरान के हक में नहीं होगी। ईरान इस वक्त शदीद मुआशी बहरान से दो चार है। अमरीकी फ़ौजी हमले तिजारती जहाज़ों पर हमलों के जवाब में हैं। ईरान आबना हुर्मुज़ को बतौर दबाव इस्तेमाल कर रहा है। आबना हुर्मुज़ को खुला रखने में दीगर ममालिक भी जिम्मेदारी अदा करें।
اسرائیلی وزیراعظم کو امریکہ میں قیام کے دوران کسی صورت گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ نیتن ایران کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ گرفتاری ہونی چاہیے تو صرف ان لوگوں کی جنہوں نے ایران کو تباہی کے بھنور میں دھکیلا۔ یہ ایسا معاملہ ہے جس سے سابق صدور کو برسوں پہلے ہی نمٹ لینا چاہیے تھا۔ زہران ممدانی نے نیتن کو جنگی مجرم قرار دیتے ہوئے نیو یارک آمد پر گرفتار کرنے کا اعلان کیا۔ میئر نیو یارک نے کہا کہ بنیامین نیتن ستمبر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سالانہ اجلاس میں شرکت کے لیے نیو یارک آتے ہیں تو ان کی ممکنہ گرفتاری سے متعلق قانونی اختیارات کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ پینٹاگون نے اردن کی امریکی ایئر بیس پر ایرانی حملوں سے ہلاک 2 امریکی فوجیوں کی شناخت جاری کر دی۔ 25 سالہ لیفٹیننٹ ٹائلر فہین اور 19 سالہ ایزابیلا شامل ہیں۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق اردن میں امریکی فوجی اڈوں پر ایران کے 3 حملوں میں درجنوں امریکی فوجی زخمی ہوئے، جبکہ کئی ہیلی کاپٹرز کو بھی نقصان پہنچا۔ 28 فروری سے جاری امریکہ اسرائیل اور ایران جنگ کے دوران اب تک 17 امریکی فوجی ہلاک اور 400 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ کینیڈین وزیر خارجہ کی وزیراعظم شہباز شریف سے ملاقات۔ پاکستان اور کینیڈا میں 2 طرفہ تعلقات بڑھانے پر اتفاق، متعدد پروٹوکولز پر دستخط۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں ملکوں میں دوستانہ تعلقات ہیں۔ تجارت، سرمایہ کاری، زراعت، ویکسین کی تیاری، قابل تجدید توانائی، آٹو موبائل اور آٹو پارٹس کے شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کی ضرورت ہے۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے بھی باہمی تعاون بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ انیتا آنند کی وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات اور مشترکہ پریس کانفرنس۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ اقتصادی تعاون دونوں ممالک کی مشترکہ ترجیح ہے۔ انیتا آنند نے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششیں قابل ستائش ہیں۔ انیتا آنند کی وزیر داخلہ محسن نقوی سے بھی ملاقات۔ غیر قانونی امیگریشن، انسانی سمگلنگ، سائبر کرائمز کی روک تھام کے لیے اشتراک کار پر گفتگو۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے کینیڈین وزیر خارجہ انیتا آنند کی ملاقات۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی، علاقائی سلامتی اور پاکستان کینیڈا تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فیلڈ مارشل نے عالمی امن اور علاقائی استحکام کے لیے تعاون کی اہمیت پر زور دیا۔ کینیڈا کی وزیر خارجہ انیتا آنند نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں اور کامیابیوں کا اعتراف کیا۔ انہوں نے خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ دونوں ملکوں کا دفاعی اور سیکیورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں MA MSc پاس بچیوں کو محض 8,000 روپے معاوضہ دینے کا انکشاف۔ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں حکومتی MPA امجد علی جاوید نے کہا کہ حکومت کا یہ اقدام کم از کم اجرت کے قانون کی صریح خلاف ورزی ہے۔ موجودہ مہنگائی کے دور میں 8,000 روپے ماہانہ تو ایک ملازم کے آنے جانے کے کرائے کے لیے بھی ناکافی ہیں۔ ایسے میں اعلیٰ تعلیم یافتہ خواتین سے اتنے کم معاوضے پر کام لینا کسی صورت مناسب نہیں۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اس معاملے کا فوری نوٹس لیا جائے۔ ملک میں مانسون برسات کا سلسلہ جاری۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارش 6 افراد کی جانیں لے گئی۔ PTM رپورٹ کے مطابق مرنے والوں میں 3 بچے بھی شامل۔ تیز بارش اور فلیش فلڈ سے 3 گھروں کو نقصان پہنچا۔ لنڈی کوتل میں گاڑی سیلابی ریلے میں بہہ گئی۔ خاتون اور بچے سمیت 3 افراد جاں بحق۔ رستم میں بارش سے مکان کی چھت گر گئی، 2 بچے جاں بحق۔ مری میں بارش کے ساتھ لینڈ سلائیڈنگ۔ رات گئے لاہور، گجرانوالہ، ناروال، حافظ آباد، بھکر، ڈسکا، شکر گڑھ میں موسلادھار بارش کے بعد بجلی کی آنکھ مچولی۔ آزاد کشمیر میں انتخابی عمل کی شفاف اور کامیاب تیاریوں کا سلسلہ جاری۔ 27 جولائی کو عام انتخابات 2026 کے لیے انتخابی سرگرمیوں کا اہم مرحلہ کامیابی سے مکمل۔ پولنگ کے دوران ڈیوٹی انجام دینے والے سرکاری ملازمین نے ووٹ کاسٹ کیا۔ آزاد کشمیر میں 1,20,000 سرکاری ملازمین ہیں۔ سرکاری ملازمین کی ووٹنگ میں 80% سے زائد شاندار ٹرن آؤٹ انتخابی عمل پر اعتماد اور بھرپور شرکت کی عکاسی۔ دنیا فٹ بال کے نئے حکمران اسپین کا وطن واپسی پر شاندار استقبال۔ تاریخی فتح پر ہسپانوی باشندوں کا جشن۔ دارالحکومت میڈرڈ کی سڑکیں تماشائیوں سے بھر گئی۔ بارسلونا، ویلنسیا اور دیگر شہروں میں ہزاروں افراد قومی پرچم اٹھائے سڑکوں پر نکل آئے۔ اسپین میں مقیم پاکستانی بھی خوش، ہسپانوی شائقین کے ساتھ مل کر جیت کا جشن منایا۔ رات بھر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، لوگ ایک دوسرے کو گلے لگا کر مبارکباد دیتے رہے۔